اگر کوئی آدمی کسی کو زبردستی کہے کہ تمہیں تمہارے بچے کی قسم, یہ لغو کلام ہے, کوئی قسم جسم نہیں ہوتی. قسم وہ ہوتی ہے جو آدمی خود اپنے ارادے سے کھاتا ہے. کہتے ہیں جی کہ ہمارے یہاں ایک بل پاس ہوا ہے کہ جو آدمی دوسری شادی پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر کرے گا تو اس کو ایک مہینے کی سزا ہوگی اور جرمانہ ہوگا. بہرحال یہ آپ کا قانون ہے, اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اسلام نے نص قطعی ہے قرآن کے کہ فن کے ہو ماتا ولکم من النساء مثنا وثلاثا ورباع, تم چاہے ایک شادی کرو, دو کرو, تین کرو, چار کرو, تمہیں اجازت. اور حضور پاک نے بھی فرمایا ہے کہ تم ایسی لڑکیوں سے شادی کیا کرو جو کثرت سے اولاد جن کی ہوتی ہے. کیا مانا پتہ ہوتا ہے نا خاندان کا, کہ اس کی بہن کے اتنے بچے ہیں, اس کے بھتیجی کے اتنے بچے ہیں. کیونکہ فرمایا کہ انی مقاصر بکم الامم, تاکہ جتنی امت زیادہ ہوگی میں فخر. یہ تو انگریزوں کے قانون ہیں میرا بھائی, کہ پہلی بیوی جو ہے جب تک اجازت نہ دے آدمی دوسری شادی نہیں کر سکتی. اسی طرح یہ بھی انگریزوں کے قانون میں ہے کہ طلاق مرد نہیں دیتا, عورت دیتی ہے. اور یہ بھی انگریزوں کے قانون میں ہے کہ طلاق دینے کے بعد بھی وہ اپنے خاوند کی آدھی جائیداد کی مالک ہوتی ہے. طلاق دے دی لیکن آدھی جائیداد بھی وہ لے. اور آپ اندازہ کریں کہ جب اتنا حلال کو مشکل کر دیا گیا تو اب یورپ میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی نکاح کرتا ہی نہیں, نکاح کریں گے تو قانون میں پھنس جائیں گے نا. کہتے بس اسی طرح گرل فرینڈ ہے, کام تو ہو رہا ہے. جو شادی کے بعد ہم نے کام لینا ہے وہ تو اس کے بغیر بھی ہو رہا ہے, اچھے طریقے سے بلکہ ہو رہا ہے. اس لیے وہ نکاح نہیں کرتا. اگر ایسا سٹیج آ بھی جائے نا تو مرنے کے وقت کر لیتے ہیں تاکہ ایک دوسرے کو انشورنس مل سکے, ورنہ وہ نکاح نہیں کرتا. تو اب آپ کے ہاں بھی پھر یہی حشر ہو جائے گا, لوگ نکاح نہیں کریں گے, بے نکاحی عورتیں گھر میں رکھ لیں گے. اس پر تو کوئی جرمانہ نہیں نا, وہ تو جتنا مرضی ہے رکھو. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ رحمت کرے, اللہ رحمت کرے, اللہ اسلامی ملکوں پر اپنا عذاب رفع فرمائے. اب آپ کا ملک تو ایک ایسے عذاب کی گرفت میں آ گیا ہے. آج ہی میں پڑھ رہا تھا کہ 163 روپے کا ایک ڈالر ہو گیا. یعنی آپ یوں اندازہ کریں کہ اس ڈالر کے بڑھنے سے 880 ارب ڈالر تم پر قرضہ پڑ گیا ہے. آگے دیکھو کیا ہوتا ہے, یہ تو ابتدا عشق ہے, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. وہ ہمارے حضرت مولانا ہزاروی صاحب ہوتے تھے نا, مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت ہے. کیا لوگ تھے جی, میں نے آنکھوں سے دیکھا تھا خود کہ صبح کے ناشتے میں سوکھی روٹی چائے میں ڈبو ڈبو کے کھا رہے. میں بڑا غصے میں آ کے حضرت بطیع الرحمٰن درخواست کی, درخواست کے سردادی کو میں نے کہا یہ کمال کی, ہمارے لیے ناشتے میں 10-10 قسم کی چیزیں ہیں اور حضرت جو ہے سوکھی. انہوں نے کہا مکی صاحب آپ ایک تو جلدی ناراض ہو جاتے ہیں, بلوچ آدمی ہیں, غصہ آ جاتا ہے آپ. بات یہ ہم نے ان کو پیش کیا, میں انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے صرف چائے کی پیالی دے دو. اب ہم کیا کہیں. میں پھر گیا تھا نا کہ حضرت کہنے کے بھائی سفر میں تھا تو ٹرین میں میں نے 2 روٹیاں اور تھوڑی سی دال خرید لی. ایک روٹی تو دال سے میں نے ٹرین میں کھا لی اور ایک روٹی جو تھی وہ لپیٹ کے بیگ میں رکھ لی. آج صبح جب بیگ کھولا تو وہ روٹی نکل آئی, تو میں نے کہا قیامت میں اللہ پوچھے گا اگر میں اس کو پھینک دوں یا کسی کو دے دوں. اس لیے وہ میں اسی کو ڈبو ڈبو کے کھا رہا, بوڑھا آدمی ہوں ایسے تو کھا نہیں سکتا. یہ لوگ تھے, اللہ ان کی قبروں میں کروڑوں رحمتیں فرمائے. جو حق
کہنا جانتے تھے اور ساری زندگی جرت کے ساتھ انہوں نے حق گزارا. ایک دفعہ بھٹو صاحب اللہ اس کو بھی بخشے فوت ہو گیا بیچارہ, اللہ مغفرت کرے, ہر آدمی گناہگار ہے, کون گناہگار ہے. تو اس کو مولانا نے کہا میں نے سنا ہے کہ تم شراب پیتے ہو, اور انہوں نے کہا نہیں نہیں حضرت میں شراب تھوڑا پیتا ہوں, میں تو شیرنی کا دودھ پیتا ہوں. انہوں نے نہیں آپ کتی کا بھی شراب پیتے ہیں, یہ منہ پہ کہنا آسان نہیں ہے, زبان سے جوڑ دیے. ایک دفعہ تقریر میں فرمایا کہ بھائی انہوں نے وعدہ کیا تھا روٹی کپڑا مکان, تو وہ بھٹو صاحب نے سارے وعدے پورے فرما دیے, روٹی کے بجائے گولی دے دی, کپڑے کے بجائے کفن مل گیا, مکان کے بجائے قبر مل گئی, اور کیا چاہتے ہو. ان کے تینوں وعدے پورے ہو گئے, ابھی اور وعدوں کا بھی انتظار کرو انشاءاللہ. باقی اب وہ حق کہنے والے بھی نہ رہے, حق سننے والے بھی نہ رہے. یار یہ طارق جمیل صاحب کے پیچھے آپ کیوں پڑ گئے مجھے سمجھ نہیں آتی. اگر انہوں نے کچھ کہا بھی ہے تو کیا میں ٹھیکیدار ہوں, ان کا وکیل ہوں, سیکرٹری ہوں, کہ میں ان کے ہر بیان کا جواب دیتا ہوں, مجھے کیا پڑی ہے جواب دے دیں گے. ان سے پوچھے اجمیر شریف میں دستار بندی ہوئی ہوئی ہوگی اللہ عالم, مجھے کیا پتا. ہم بحرین میں آپ کی اہلیہ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں مرحوما کے لیے, اللہ ان کو آمین, جزاک اللہ خیر الجزا. آج بھی میں ابھی آ رہا تھا, راستے میں ٹیلی فون آیا ایک بزرگ کا, انہوں نے فرمایا اسی دن سے آج تک روزانہ ہم 1.5 لاکھ کلمہ شریف اور قرآن کے 10 ختم کرا رہے ہیں. یہ اس کا اپنا نصیب تھا بھائی, اس میں نہ میری کوئی بزرگی ہے اور نہ میری کوئی کرامت ہے. ساری زندگی اس نے طلباء کی خدمت کی ہے, کھانے پکائے ہیں, دھوپ میں کھڑے ہو کر تنور پہ آگ جلتی ہوئی میں روٹیاں لگائی ہیں. تو وہ جو خدمت کرتی رہی ہیں, یہاں بھی جب تھیں تو یہ جو لفٹ پہ ادھر ادھر مزدور کھڑے ہوتے ہیں, ان کے لیے رمضان شریف میں پراٹھے اپنے ہاتھ سے بنا کے لے آتی تھی کہ ساری کریں گے بیچارے, ان کو کون پراٹھے بنا دے گا. یہ اس کی وہ نیکیاں ہیں, وہ اعمال ہیں جو آج اس کے کام آ رہے ہیں. میرا بیٹا ہے عبداللہ اور بیٹی فاطمہ ہے, اللہ ان کو اچھا بنائے, صالح بنائے. میری بہن کو طلاق ہوئی ہے, اس کے میاں نے ایک پیپر بھیجا, دوسرے مہینے 2 طلاقیں دے کے فارغ کر دیا. بہرحال اس کو 3 طلاقیں ہو گئی ہیں, تو یہ طلاق مغلظہ ہے, ہمیشہ کے لیے اس پہ حرام ہو گئی ہے. عدت گزار کے پھر جہاں چاہے نکاح کر لے. محمد اکاشا تو نہیں ہے, اکاشا عین سے ہوتا ہے, وہ رکھ سکتی ہے نام, الف سے نہیں عین سے. اگر کسی نے خواب میں کسی عورت سے جماع کیا, منی نہیں نکلی, تو غسل ضروری نہیں ہے, چاہے مزی ہو تو استنجا کافی. غسل تب ہوتا ہے جب منی خارج ہو. اسی لیے 2 حدیثیں ہیں نا جی, اب مشکل یہ ہوتی ہے کہ دعا کرو اللہ ہمیں بھی اور اللہ ہمارے دوستوں کو بھی حدیث پڑھنے کے ساتھ سمجھنے کی بھی توفیق دے. جیسے کہ آج کل ایک تھے متنی زندہ ہیں فلاں, ان کو بڑا غصہ تھا ہدایہ پر, ہدایہ حنفی کی بڑی کتاب ہے. نے کہا جی ہدایہ والے نے لکھا ہے کہ کتا منہ مار جائے تو 3 دفعہ دھونا چاہیے, حدیث میں تو 7 دفعہ دھونے کا حکم ہے, یہ حدیث کا مخالف ہے. حالانکہ یہ بات جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ کے بندے تم ایسے غصے میں آ جائے. حدیثیں 3 ہیں, ایک میں ہے کہ 7 دفعہ دھوئیں, ایک میں ہے کہ 7 دفعہ دھوئیں اور 8ویں دفعہ مٹی سے مانجھیں, اور ایک حدیث میں ہے کہ 3 دفعہ دھوئیں. یہ تو تینوں حدیثیں ہیں حضور کی. اگر ہدایہ والے نے 3 والی حدیث لی ہے تو کوئی بات نہیں ہے,
چونکہ ان کی تحقیق یہ ہے کہ پہلی دو حدیثیں جو ہے منسوخ ہو چکی ہیں, تو آخری حکم جو ہے وہی تین والا. اسی طرح یہ بھی دو حدیثیں ہیں جن میں بڑا اختلاف ہو جاتا ہے. ایک حدیث میں ہے کہ الماء من الماء, غسل تب ہوگا جب پانی نکلے گا. اچھا ایک حدیث میں ہے کہ اذا التقى الخطان بالخطان فقد وجب الغسل, جب آدمی کا حشفہ جو ہے عورت کے وجود میں گم ہو جائے تو غسل ہو جاتا ہے چاہے پانی نہ بھی نکلے. اب امام بخاری کتنا بڑا آدمی ہے, امیر المومنین فی الحدیث ہے, رئیس المحدثین ہیں, ان کا بھی یہی مسلک تھا کہ بھئی غسل تب ہوگا جب پانی نکلے گا. کیا مانا, ایک آدمی نے اپنی بیوی سے جماع کیا, دخول بھی ہوا لیکن پانی نہیں نکلا, وہ کہتے غسل نہیں ہے. اب دیکھو دو حدیثیں, اب امام بخاری نے بھی اپنی طرف سے تو ایک حدیث میں عمل کیا ہے نا, لیکن اللہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے, انہوں نے دونوں حدیثوں پہ عمل کیا. اور یہ ہماری بدقسمتی ہے جو دو حدیثوں پہ عمل کرے وہ حدیث کا منکر ہے, اور جو ایک پہ کرے وہ پکا اہل حدیث ہے. ہم اس کا کیا کریں؟ امام زاویہ کہتے ہیں کہ اگر جاگتے ہوئے میاں بیوی نے جماع کیا اور حشفہ غائب ہو گیا تو غسل ہو جائے گا چاہے پانی ہو یا نہ ہو. اس حدیث پہ بھی عمل ہو گیا. وہ فرماتے ہیں کہ الماء من الماء کا ہے کہ نیند کی حالت میں اگر ایک آدمی نے جماع کیا اور صبح کپڑے پر کوئی پانی نہیں تھا تو غسل نہیں ہوگا. اگر اس کو خواب یاد نہیں ہے لیکن چادر بھری ہوئی تھی اس میں پانی تھا تو آپ غسل کریں, اس کا معنی ہے کہ اس کی منی نکلی ہے. تو دونوں حدیثوں پہ عمل ہو گیا. مجھے سنت توڑ کے جماعت میں شامل ہونا ہے, نہ توڑو نا, کیوں جو لا تبتلو آبالک, اختصار سے پڑھ کے جماعت میں شامل ہو جاؤ. ہاں جماعت کھڑی ہے تو اب سنتیں نہ پڑھو. اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ, جب نماز کھڑی ہو جائے اب کوئی نماز نہ پڑھو, یعنی کھڑی ہونے کے بعد نہ پڑھو. ہم تو پہلے سنتیں پڑھ رہے تھے, ہم نے بعد میں تو شروع نہیں کی. اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر ہماری چار سنتیں تھیں دو پہ سلام پھیر کے جماعت میں مل جائے. میرا بیٹا جیل میں بے گناہ ہے, اللہ اس کو رہائی عطا فرمائے, اللہ ہر بے گناہ کو رہائی عطا فرمائے. میرا بھائی آج کل تو جیل جاتے ہی بے گناہ ہیں, گناہگار کہاں جیل جاتے ہیں, ان کے بڑے ہاتھ ہوتے ہیں, بڑے لمبے ہاتھ ہوتے ہیں. وہ ایک صابری صاحب تھے نا جی, جو شاعر بھی تھے بہت بڑے, تو انہوں نے آپ کے ملک کے بارے میں ایک نظم لکھی تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا, ہر گلی ہر کوچے میں یہ چرچا تھا, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, اس لیے بنا پاکستان. انہوں نے کہا لیکن جب یہ بن جائے گا پھر کیا ہوگا, فرمایا چاروں طرف پیمانے ہوں گے گردش, چاروں طرف میں خانے ہوں گے گردش میں پیمانے ہوں گے, تلوار کے نیچے رندوں کے رندانے ہوں گے. آج وہی ہو رہا. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کریں جو بے گناہ ہیں اللہ ان سب کو رہائی عطا فرمائے, اور جو حاکم وقت ہیں اللہ ان کو صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ہر سال اعتکاف بیٹھتا تھا, اس دفعہ چھٹی نہیں ملی, اعتکاف نفلی عبادت ہے, نہیں بیٹھے تو نہیں بیٹھے, رمضان شریف کے علاوہ بھی بیٹھ سکتے ہو. ہمارے دوست کی بھائی والدہ بیمار, اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرمائے. اللہم اشفنا واشف مرضانا مرضا من اوصانا واستوصانا ومرضى المسلمين.
کہتے ہیں کہ امام ترمذی جو ہیں رحمت اللہ علیہ بعض روایات کے بعد فرما دیتے ہیں کہ صحیح یا حسن غریب، تو اگر حسن ہے تو غریب کیسے ہیں اور صحیح ہے تو وہ حسن کیسے ہیں؟ میرا بھائی، یہ امام ترمذی کی طریقہ کار ہے کہ وہ آخر میں تینوں لفظ لکھ کے اشارہ کرتے ہیں کہ اس حدیث کی تین سندیں ہیں، ایک سند میں تو صحیح کے درجے پہ پہنچ جاتی ہے، ایک سند میں غرابت ہے، ایک کے شواہد ہیں درجہ حسن پہ، تو یہ تو اشارہ کرتے ہیں، یہ محدثین کے کنایات ہوتے ہیں۔ دادی فوت ہو جائے تو کتنے دن بعد شادی کریں؟ تمہیں انتظار کی کیا، تم اسی دن شادی کر لو، تم کوئی عدت میں بیٹھے ہوئے ہو۔ حاجی قربانی، قربانی پاکستان میں کر سکتا ہے، حج کی بکری مکے میں دے گا؟ حج کی بکری الگ ہے، قربانی الگ ہے۔ میرے والد والدہ فوت ہو گئے، ان کے طواف بالکل، طواف کریں، عمرہ کریں، حج کریں، جو کچھ کریں، قرآن پڑھیں، ثواب بھیجیں۔ پتہ نہیں، میری بیوی ہے وہ میک اپ سنگار کرتی، اچھی بات ہے میک اپ سنگار کرتے، تم کیا کہتے ہو ڈین بن کے گھر میں بیٹھی رہے، قریب جاؤ تو بدبو کے بھبکے آئیں۔ ہمارے یہاں تو یہی ہوتا ہے، دیہاتوں میں تو عورتیں بچائے دو مہینے غسل ہی نہیں کرتی۔ ہمارا ایک بلوچوں کا علاقہ تھا، وہاں بڑی سردی ہوتی، یعنی پانی جم جاتا، تو میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس نے گرے دھاگے میں گانٹھیں لگائی ہوئی ہیں۔ میں نے کہا خان یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں جی سردی کے موسم میں جتنی دفعہ بیوی کو ملتا ہوں نا تو ایک گانٹھ لگا لیتا ہوں، پھر گرمی میں گٹھے کو سلگا لوں گا۔ عجیب آدمی، اچھی بات ہے بیوی میک اپ کرے، سنگار کرے، کیوں نہ کرے۔ بھائی مجھے پرائز بانڈ کا پتہ ہی نہیں ہے تو میں کیا فتویٰ دے سکتا ہوں؟ جب تک پتہ نہ ہو کہ پرائز بانڈ کا کیا، اس کا معلومات ہے، اس کی پوری تفصیل کیا ہے، میں نہیں بتا سکتا۔ لڑکے نے فون، ٹیلی فون پر غصے میں آ کے طلاق، وہ طلاق ہو گئی، ٹیلی فون پہ نکاح نہیں ہوتا، طلاق تو ہو جاتی ہے۔ ہم حنفی مسئلہ کے دوسرے امام کی پیروی کر سکتے ہیں، اپنے امام میں کون سا تم نے نقص ڈھونڈ لیا ہے کہ اب دوسرے امام کے پیچھے جا رہے ہو؟ پہلے اتنا علم ہو گیا تمہارا کہ امام کی غلطی پکڑ لو؟ اگر ہو گیا ہے پھر تمہیں کسی امام کی ضرورت نہیں، تم خود امام ہو۔ کہتے کہ جہاں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ مسجد عائشہ سے عمرہ نہیں، بھائی جو کہتے ہیں وہ جانے، حنفی مسلک میں اور امام شافعی کے نزدیک عمرہ ہوتا ہے، جن کے نزدیک نہیں ہوتا وہ نہ کرے۔ حرمین میں بھی نمازی کے آگے نہ گزرے، مجبوری ہو تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزر جائیں۔ میقات سے پہلے احرام باندھنا، مثلاً ہم میقات ہمارا ہے یلملم، لیکن ہم احرام کراچی سے باندھ لیتے ہیں، ٹھیک، اس لیے کہ خدا نہ خواتا اگر ہوائی جہاز وہ محاذ گزر جائے، بتائے ہی نہ تو ہم کیا کریں گے، اس لیے پہلے باندھ لینا بہتر ہے۔ مولانا سعید احمد پالن پوری بہت بڑے عالم ہیں، ان کی شرح پڑھ سکتے ہیں، بہت بڑے اللہ والے تھے، ان کے بیٹے ہیں شاید، پہلے تو فوت ہو گئے، مولانا عمر صاحب پالن پوری۔ اسماء الرجال میں تو تقلید ہے، تو اسی لیے ہم کہتے ہیں تقلید کے بغیر گزارا نہیں ہوتا۔ ایک آدمی نے مسجد عائشہ سے احرام باندھا،
کعبۃ اللہ کا طواف کیا، صفا بھول گیا، سر کے بال منڈوائے، احرام کھول دیا، اب دم پڑ گئے۔ دو ہی تو چیزیں عمرے میں، طواف اور صفا، بھول کیا کیا، یاد کیا رکھا، اب دم دے گا نا انشاءاللہ، مجالے کبھی بھولے۔ جب 400 ریال نکلے گا اور ضرب دینی پڑے گی 35 ریال روپے سے، تو انشاءاللہ کبھی یہ مسئلہ نہیں بھولے گا۔ میرا جو داماد ہے میری بیٹی کو مارتا ہے، اللہ ہدایت دے، بیٹی سے کہیں کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے خاوند کی ہدایت کے لیے دعا کرے، اور اللہ کا نام ہے یا مانعو یا مانعو یا مانعو، یہ پڑھ کے دم کیا کرے، اور کھانے پہ پانی پہ دم کر کے خاوند کو دیا کرے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں جس گاؤں میں رہتا ہوں 6 مہینے کے بعد یا سال کے بعد 2 دن کے لیے نماز قصر پڑھیں گے، دین کی تعلیم دیتی ہیں لیکن اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلق کرتے ہیں، بہت بڑا گناہ ہے۔ صلہ رحمی کا حکم ہے، حتیٰ کہ حدیث میں ہے، اللہ فرمایا کہ من وصل کے وصل کو، جس نے صلہ رحمی کی میں بھی اس کو رحمت سے قریب کروں گا، جس نے قطع رحم کی تو میں بھی اس کو رحمت سے دور کر دوں گا۔ استغفار بھی کرو، تیسرا کلمہ بھی پڑھو، یہ ساری نعمتیں ہیں۔ نماز چاشت ہو یا وابین ہو بہت بڑی فضیلت ہے۔ میں دل کی مریض ہوں، ایک تو بیٹی آج کل دنیا میں بڑی ترقی ہو گئی ہے، ہر جگہ کارڈیالوجی سینٹر موجود ہیں، یہاں باپ ملک عبدالعزیز کے سامنے جائیں نا تو ایک بڑی ہسپتال، یہ بھی صرف اسی دل کے لیے ہے، عمرے والا ہو یا حج والا وہاں جا سکتا ہے، آپ کو مفت میں علاج بھی دیں گے، چیک اپ بھی کریں گے، دوائیں بھی دیں گے۔ باقی اللہ کا نام ہے یا قوی والقادر والمقتدر، پڑھ کے دعا کیا کرو۔ لڑکی اور لڑکے کے والدین نے نکاح کے لیے زبان دے دی، لڑکی بالغ ہونے کے بعد انکار کر سکتی ہے، انکار۔ اگر بچہ بھاگ رہا ہے، گم ہونے کا خطرہ ہے، نماز توڑ سکتے ہیں۔ اگر نماز میں چھوٹی بچی رو رہی، اٹھا سکتے ہیں۔ عمرے میں نقاب نہ باندھے، سر کے آگے کپڑا لٹکا دے، طواف کر سکتی ہے نقاب کر کے، عمرے میں نقاب نہ باندھے۔ کہتے کہ ہم عورتوں نے اللہ کے ساتھ دل کی اصلاح کر رہی ہو تو کیسے کریں، عورتوں میں بھی ایسی عالمہ صالحہ فاضلہ موجود ہیں، ان کی صحبت رکھیں، نہ ہو تو اللہ والوں کی کتابیں پڑھیں۔ بچے ہیں لیکن 15 سال کی عمر سے نامرد ہو گئے ہیں، یہ کوئی بیماری ہے، اس کے لیے علاج بھی کروائیں اور اسی نیت سے زمزم پئیں۔ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت کا شریعت میں کوئی حکم نہیں ہے۔ روزگار کے سلسلے میں سب سے زیادہ عمل جو ہے قرآن کے حکم سے وہ ہے استغفار، قل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین۔ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے، اللہ پاکستان کو معاشی بدحالی سے بچائے، اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کو ظالموں سے محفوظ رکھے، قادیانی یہودی اور حلود کے فتنوں سے محفوظ رکھے، بچے اور بیٹیوں کے رشتے کے لیے گھر میں ہر لڑکی لڑکا 3 دفعہ سورۃ الرحمٰن پڑھ کے دعا مانگے، جلدی رشتے ہوں گے اور اچھے ہوں گے۔ ایک آدمی کے حرام مغز کے ساتھ ٹیومر تھا، آپریشن ہوا ہے، اللہ شفا عطا فرمائے۔ ہماری عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جہاد میں بھی پڑھ سکتے ہیں،
اگر کوئی حل نہ ہو تو اتر کے قضا کریں گے. جنازے میں امام تیسری تکبیر میں ہے تو وہ بھی تیسری تکبیر سمجھ کے دعا شروع کر دے. جب امام سلام پھیرے تو جو تکبیریں رہ گئی ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کر کر کے پوری کر لیں. اگر رزق اللہ تقسیم کرتے ہیں اسی طرح کوئی آدمی گھر میں بیٹھ جائے کہ اللہ رزق دے گا یہ ناجائز ہے, اس کو حرکت کرنی ہوگی پھر برکت ہوگی. اکثر نماز میں وہم ہوتا ہے کہ وضو ٹوٹ گیا, وہم کو چھوڑیں لاہور پڑھ لیا کریں بس. میری والدہ حیات ہیں لیکن بھی ان کے لیے عمرہ کر سکتی ہیں آپ. شیطان دل میں گندے خیالات ڈالتا ہے تو لا حول ولا قوت الا باللہ زیادہ پڑھا کریں. اگر آدمی بیوی کے ساتھ گپ شپ کرے اور مزی نکل آئے, بہرحال مزی نکل آئے, وہ جگہ کپڑے کی دھو ڈالے اور وضو کر لے. عمرے کے طواف میں دو چکروں میں کندھا ننگا رکھا, باقی میں نہیں رکھوں نہیں کوئی حرج نہیں, لیکن رکھنا ساتھ میں چاہیے. بہرحال امام کے آگے کھڑے ہو کے نہ نماز پڑھے نہ جنازہ پڑھے. اب مجھے پتہ چلا ہے کہ طواف کے بعد دو رکعت واجب ہیں, نفل نہیں, لیکن میں نفل سمجھ کے پڑھتا رہا. پڑھتے تو رہے نا, اللہ قبول فرمائے. میں نے صفا مروہ دوڑ لیا, حل کرنے کے لیے جا رہا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے سر پہ کپڑا رکھ لیا, کچھ بھی نہیں ہوتا. مدینے سے مکہ آتے ہوئے, مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ آتے ہوئے راستے میں احرام باندھا, میں نے کھجور کے درخت سے کچھ کھجور توڑ لی, کوئی حرج نہیں. واش روم میں احرام کی دونوں چادریں اتار لی جائیں, کوئی بات نہیں. وہ ڈرتے ہیں کہ پلید نہ ہو جائے. عورتیں مقام پر بھی مسجد میں نماز پڑھ سکتی ہیں, پڑھ سکتی ہیں, لیکن گھر پڑھیں تو افضل ہے. اذان کے بعد دعا جو ہے ہاتھ اٹھا کے مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں, دعا ہے حضور نے خود سکھائی ہے کہ درود شریف پڑھیں اس کے بعد یہ دعا مانگیں, اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ آت محمد الوسیلۃ والفضیلۃ والمسکان محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. رفع یدین کریں تو جائز ہے, نہ کریں تب بھی کوئی بات نہیں, نہ فرض ہے نہ واجب ہے. ہماری فلائٹ مس ہو گئی ہے, بارہ اللہ آپ کی مشکلیں حل کرے. اگر کوئی امام برے کام کرے اس کے پیچھے نماز نہ پڑھا کرے. ایک بچے کی عمر 15 سال ہے, ماں اس کی ساتھ آ سکتی ہے؟ 15 سال کا بچہ جوان ہے, بالغ ہے, وہ اپنی ماں کا محرم ہے. پتہ نہیں کیا لکھا ہے آپ نے کہ پڑھنے سے نماز ہوتی ہے, کیا پڑھنے سے؟ آپ نے میری گھر والی کی وفات پہ افسوس کہ اللہ آپ کی جزائے خیر دے. مجھے پہلی بیوی کہتی ہے کہ تم اگر دوسری شادی کرو تو مجھے چھوڑ دو. وہ کہتی ہے نا تم تو نہیں چھوڑتے, نہ چھوڑو بس. مجھے جوڑوں کا درد ہے, باہر مجھے بھی خود تکلیف ہے. اللہ شفا عطا فرمائے, روغن بلسان دکانوں پہ ملے گا. ہمارے گھر میں 2 دن سے متواتر بچیوں کے کپڑے صبح کو پھٹے ہوتے ہیں,
اس کا اونٹ جلا ہوا تھا. بہرحال یہ کوئی شیطانی اثرات ہیں. سورت البقرہ پڑھ کے پانی پہ گھر میں ڈالو دم کرو. میں نے ارادہ کیا تھا کہ مسجد عائشہ سے عمرہ کروں گی لیکن حیض آ گیا. کوئی بات نہیں کیا نہیں کیا. جو بھی فوت ہو گئے اللہ ان کو جنت نصیب کرے. طواف کے دوران عورتیں منہ ڈھانپ سکتی ہیں, عمرے میں نہیں. بہرحال بہت سارے علماء انبیاء کے وسیلے کے قائل ہیں. وہ کہتے ہیں انبیاء جب حیات ہیں تو حیات کا وسیلہ جائز ہے, لیکن احتیاط اسی میں ہے کہ سیدھی اللہ سے دعا مانگو. بعض حضرات کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اسلام حنفی ہوں گے. حضرت عیسیٰ خود نبی ہیں, اس کو کیا ضرورت ہے کسی تکلیف کی, وہ تو خود رسول ہیں. یہ لوگ سمجھتے نہیں, اعتراض کرتے. اس وقت دنیا میں فقہ حنفی ہے پوری دنیا میں. جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اس وقت بھی صرف فقہ حنفی ہوگی اور کوئی فقہ نہیں ہوگی. اس کے مطابق حضرت فیصلے فرمائیں گے. یہ تھوڑا ہے کہ حنفی ہوں گے. بالکل جہاد فرض عین ہے ان پر جو کافر جن پہ ملک پر چڑھائی کرے. دوران طواف وضو ٹوٹ جائے اگر تین چکر سے کم ہے, ایک دو ہے, پھر ابتدا سے کرو. تین چکر پورے ہو گئے تو پھر انشاءاللہ وہیں سے کر لو. میں نے نہیں پڑھی کہ 50 طواف کرو تو کیا فضیلت ہے. اگر تمتو والا شوال میں ایک کے بجائے دو تین عمرے کر لیں کوئی حرج نہیں, جائز ہے. اگر مسجد عائشہ دے احرام باندھ کے آئیں, موزے نہ پہنے. موزے پہننا جائز نہیں ہے احرام میں, کھلی ہوئی چپل پہن سکتے ہیں. متاع میں ایک ستون ہے برآمدے میں جس پہ حضرت عمر کا نام لکھا ہوا ہے, اللہ عالم. وہیں جو عرب کھڑے ہوتے ہیں ان سے پوچھیں. آب زمزم کھڑا ہو کے پئیں تو جائز ہے, بیٹھ کے پئیں تو جائز ہے. وتر میں اگر دعائے قنوت بھول جائیں تو حنفی مسلک میں سجدہ سہو ہے, اور سجدہ سہو بھی نہ کرے تو دوبارہ پڑھے. عورتیں زمین سے مل کے سجدہ کریں, جتنا پردہ ہوگا ثواب زیادہ ہوگا. ایک ایکسیڈنٹ میں مریض کو لے کے آئے. مریض درد کی وجہ سے شدید تکلیف میں تھے, گاڑی والے کو گالیاں دے رہے تھے. گالیاں دیتے بیچارہ بے ہوش ہوا. بہرحال کوئی انسان ہے, اس کے اندر تو کلمہ ہے نا, مومن ہے وہ. زندہ بھائی کے لیے دعا کریں طواف کے بجائے. جمعہ کے دن انشاءاللہ درس ہوتا ہے, جمعرات کو نہیں ہوتا. اگر عمرے حج میں آئیں تو واپسی پہ شاپنگ کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. اگر احرام میں شدت گرمی ہے غسل کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں, لیکن خوشبو والا صابن نہ ہو. میں نے رش کی وجہ سے شیطان کو کنگری ہماری ان تک نہیں پہنچی. بہرحال اب تو یاد کر رہے ہو کہ نہیں پہنچی, تو دوبارہ جا کے رش کے بعد مار دیتے. نہیں ماری تو دم پڑ گئی. قضا جیسے نمازیں پڑھتے ہو اسی طرح پڑھتے رہو ہر نماز کے ساتھ. مدینے سے آیا احرام نہیں باندھا, مسجد عائشہ سے احرام باندھ کے عمرہ کیا تو دم پڑ گئی. دوران احرام ٹیشو پیپر پکڑے اس سے دم نہیں پڑتی, لیکن جو آپ نے میقات کا عمرہ چھوڑا اس پہ دم پڑ گئی. جو نمازیں چھوٹ گئی ہیں ہر نماز کے ساتھ نیت کر کے پڑھتے رہو. اب مسلح نہیں ہیں, پہلے دور میں مسلح بنے ہوئے تھے, اب جو حرم بڑھایا گیا تو ٹوٹ گئے. اگر حرم میں جماعت سے رہ جائے, بلڈنگ میں جماعت کریں, انشاءاللہ 1,00,000 تو ملے گا. اگر احرام مکمل ہونے کے بعد کینچی سے ٹک لگوائے تو دم پڑ جاتا ہے.
سبیل کے نام سے جو باہر کھانا ملتا ہے، اگر امیر ہو تو نہ کھاؤ اور غریب ہو تو کھا لو۔ بریلوی مسجد نبوی میں نماز نہیں پڑھتے، اللہ نے ان کو محروم کیا ہے تو تم کیا کر سکتے ہو؟ یہ سزا ہے نا شرک کی، کہ مکہ مدینے آنے کے بعد بھی جماعت نصیب نہیں ہوتی۔ مطاف طواف کی جگہ عمرہ عمرہ ہے، واللہ اعلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اللهم انت ربي لا اله الا انت الاحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ اللهم انت ربي لا اله الا انت الحنان المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام۔ اللهم يسر امورنا وامور اولادنا وبناتنا واخواننا وامور من اوصانا واستوصانا وامور المسلمين مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا۔ اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب اللف فاعف عنا۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة۔ اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية۔ اللهم لا تجعلنا عصبة للمازغين، لا تجعلنا عقلة للآكلين، لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، لا تجعلنا من القانتين، ولا تردنا عن بابك خائبين۔ اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم اعف سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الأمين، فاجعل آمنا مطمئنا سخاء رخاء إلى يوم الدين۔ يا الله بيمارهم شفاء عطا فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما، پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما۔ یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما۔ یا اللہ جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما دے۔ یا اللہ پوری دنیا میں جتنی مساجد ہیں، مدارس ہیں، مراکز ہیں، دین کے ادارے ہیں، دین کی جماعتیں ہیں، دین کے کام کرنے والے ہیں، علماء ہیں، ان کی قدم قدم پہ حفاظت فرما۔ یا اللہ مسلمان فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، روہنگیا میں ہیں، اراکان میں ہیں، کشمیر میں ہیں، ہند میں ہیں، عرب میں ہیں، عجم میں ہیں، افغان میں ہیں، ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما۔ ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحابہ اجمعین۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔